अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दफ़ा सऊदी अरब के प्रिंस शाह फैसल ने अचानक एक पागल खाने का दौरा किया। शाह फैसल जब पागल खाने के अंदर पहुंचे तो वहां बड़े बड़े हाल बने हुए थे और हर हाल के अंदर 30-30 पागल औरतों को रखा गया था। जैसे ही शाह फैसल एक हाल के पास से गुजरे तो उन्होंने दीवार पर एक बड़ी ही अक्लमंदाना तहरीर देख ली। ये मंजर उनके लिए हैरत अंगेज था। तो उन्होंने मैनेजर से पूछा कि इस हाल में कितनी औरतें रखी गई हैं। मैनेजर ने आजिज़ी से कहा, हजूर 30 औरतें हैं। शाह फैसल ने कुछ देर गौर किया और बड़े पुख्ता अंदाज से कहा कि इन 30 औरतों में से एक औरत पागल नहीं है, बल्कि पागल होने का ड्रामा कर रही है। ये सुनकर मैनेजर समेत तमाम मुलाजमीन हक्का बक्का रह गए और पूछा, ये कैसे मुमकिन है? जब तक माहिर नफ्सियात और बड़े बड़े डॉक्टर्स ने उन्हें पागल करार ना दिया हो, तब तक ये लोग यहाँ क्यों लाए गए होंगे? ये मुमकिन नहीं। शाह फैसल ने मुस्कुराकर कहा, मैं तुम्हें साबित कर दूंगा। और फौरन बावर्ची को बुलाने का हुक्म दिया गया। बावर्ची जब सामने आया तो वो बादशाह के रूबरू थर थर कांप रहा था, क्योंकि एक आम बावर्ची के सामने सऊदी अरब का ताकतवर बादशाह खड़ा था। शाह फैसल ने उस बावर्ची से कहा कि तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं। अभी इसी वक्त इन 30 औरतों के लिए खाना तैयार करो और उस खाने में नमक ख़ास तौर पर तेज़ कर देना। बावर्ची ने हैरत ज़ाहिर की, मगर बादशाह के हुक्म की तामील करते हुए नमक बढ़ा दिया और खाना तैयार करके औरतों के सामने रख दिया गया। जब वो औरतें और बाकी सब लोग खाना खा रहे थे तो शाह फैसल तेज नज़र से हर एक औरत के खाने के रद्द अमल, उनके चेहरों के तासुरात और आंखों की हरकत पर नज़र रखे हुए थे। तमाम मुलाजिम हैरान थे कि आखिर शाह फैसल किस तरह जान पाएंगे कि इनमें से कौन सी औरत पागल नहीं है। लेकिन थोड़ी ही देर बाद शाह फैसल ने अचानक कहा कि तुम लोग सामने देखो, फलां औरत को पकड़कर मैनेजर के कमरे में ले आओ। ये सुनकर मैनेजर बड़ा हैरान हुआ, मगर शाह फैसल के हुक्म पर उस औरत को बड़ी मुश्किल से पकड़कर मैनेजर के कमरे में लाया गया। फिर शाह फैसल ने तमाम मुलाजमीन और मैनेजर से कहा कि तुम सब बाहर चले जाओ और इस कमरे में मुझे और इस औरत को छोड़ दो। पास के साथियों ने डर के मारे कहा, हजूर आपकी जान को खतरा हो सकता है, ये पागल है और हम आपको अकेला नहीं छोड़ सकते। मगर शाह फैसल ने इसरार किया, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। अब कमरे के अंदर वो औरत और शाह फैसल थे। शाह फैसल ने बड़े नरम अंदाज में कहा, मुझे मालूम है कि तुम पागल नहीं हो और तुम सिर्फ पागल होने का ड्रामा कर रही हो। क्या तुम जानती हो कि मैं कौन हूँ? मैं सऊदी अरब का बादशाह हूँ। बताओ, आखिर तुम ये पागल होने का नाटक क्यों कर रही हो? तुम्हारी जो भी मुश्किल है वो हल कर दी जाएगी। शाह फैसल तकरीबन 5 मिनट तक उस औरत के साथ बातें करते रहे, मगर उस पागल औरत ने किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। शाह फैसल ने अपनी नशिस्त से उठकर कहा, ठीक है, मैं अब चला जाता हूँ और शायद जिंदगी भर वापस ना आऊँ।
مگر اب تمہیں ساری زندگی یہاں رہنا پڑے گی۔ جیسے ہی شاہ فیصل کمرے سے نکلنے لگے، عورت اچانک چیخ چیخ کر رونے لگی۔ یہ منظر سن کر تمام لوگ دنگ رہ گئے۔ مینیجر حیران ہو کر بولا، حضور جب سے یہ آئی ہے اسے ہم نے کبھی روتے ہوئے نہ دیکھا، کیونکہ پاگل عورتیں عام طور پر روتی نہیں ہوتی، لیکن ہمیں معلوم ہوا کہ یہ پاگل نہیں ہے۔ حضور آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ شاہ فیصل نے واضح کیا کہ جب یہ تمام عورتیں کھانا کھا رہی تھی تو کھانے میں نمک بہت زیادہ تھا، مگر باقی پاگل عورتیں اس تیز نمک کا احساس نہیں کر رہی تھی۔ وہ بے ترتیب اور لاپرواہ انداز میں کھا رہی تھی۔ ان کے چہرے کی حرکات پہلے جیسی تھی۔ ان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ نمک تیز ہے یا کم۔ ان کے برعکس وہ عورت جو میں نے کہا تھا بالکل نارمل تھی، وہ کھانا ضرور کھا رہی تھی، مگر اس کے چہرے کے تاثرات بدل رہے تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ زبردستی کھا رہی ہے۔ اس کے لبوں اور آنکھوں پر ایسی جھنجھلاہٹ اور اندر کا دکھ نمایاں تھا جو پاگل پن میں کبھی ظاہر نہیں ہوتا۔ یہی نکتہ تھا جس سے شاہ فیصل نے اس کی شناخت کی۔ سب لوگ شاہ فیصل کی عقل مندی پر حیران رہ گئے۔ پھر شاہ فیصل نے اس لڑکی سے پوچھا کہ تم آخر ایسا کیوں کر رہی ہو؟ تم پاگل ہونے کا ناٹک کیوں کر رہی ہو؟ حالانکہ تم پاگل تو نہیں ہو۔ اس نے منہ جھکا کر بتایا کہ 1 سال پہلے اس کے باپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی اور وہ اپنے باپ کو ہسپتال لے گئی۔ آپریشن کے لیے ڈاکٹروں نے بہت سارے پیسے مانگے، مگر میرے پاس کوئی پیسے نہیں تھے اور نہ ہی میرا کوئی بھائی تھا۔ میں بہت پریشان تھی، مگر میں اپنے باپ کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ اس پریشانی میں ایک نوجوان نظر آیا جو شاید اپنی بیوی کے علاج کے لیے رقم لے کر آیا تھا۔ ریسیپشن پر ہجوم تھا تو میں نے چالاکی سے دیکھا اور سوچا کیوں نہ اس کے پیسے چوری کر لیے جائیں تاکہ میرے باپ کا علاج ہو جائے۔ میں نے ہجوم کا فائدہ اٹھا کر اس کے پیسے نکال لیے اور جمع کرا دیے۔ بعد میں جب اس نوجوان کو معلوم ہوا کہ اس کے پیسے چوری ہو گئے تو وہ چیخا چلایا اور بولا میری بیوی مر جائے گی اگر پیسے نہ ملے۔ ڈاکٹروں نے اس کا علاج شروع نہ کیا اور اسی وجہ سے اس کی بیوی فوت ہو گئی۔ چند لمحوں بعد مجھے اطلاع ملی کہ میرے اپنے ابا کی موت بھی ہو گئی۔ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی جب میں نے اس نوجوان کو اپنے پیارے کی موت پر روتے ہوئے دیکھا تو مجھے بہت پچھتاوا ہوا۔ میں نے سوچا کہ خود کو ختم کر لوں، مگر پھر محسوس ہوا کہ اس طرح میں انصاف کا قتل نہیں کر سکتی اور نہ ہی اپنے گناہوں کی سزا پانے کا یہ صحیح راستہ ہوگا۔ اس لیے میں نے طے کیا کہ پاگل ہونے کا ڈرامہ کر کے خود کو اسی ادارے میں رکھ دوں تاکہ ہر لمحہ میں اپنی سزائے ضمیر محسوس کروں اور پچھتاوے کی سزا پاؤں۔ یہ سن کر شاہ فیصل بڑے پریشان ہوئے اور کہا کہ شریعت کے مطابق تمہیں تمہارے کیے کی سزا ملے گی، مگر اسی وقت انہوں نے کہا تمہیں اب اسی جگہ نہیں رکھا جائے گا بلکہ عدل و انصاف کے دائرے میں لا کر تمہارے فعل کا فیصلہ کیا جائے گا۔ شاہ فیصل کی حکمت اور مشاہدے کی وجہ سے وہ عورت بے نقاب ہوئی اور قانون کے مطابق اپنے انجام کو پہنچی، اور اس واقعے نے سب کو یہ سبق دیا کہ ظاہری حالات ہمیشہ حقیقت نہیں بتاتے۔
غور و مشاہدہ اور حکمت اکثر سچائی کو بے نقاب کرتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ شکریہ۔